بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو میں لائے ہوں آج آپ کے لیے ایک اور بیسٹ ارننگ کا پلیٹ فارم، جس پہ آپ انویسٹ کر کے کافی ساری ارننگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ سو سی جی پی ٹی اے آئی کوان کے نام سے جو ہے یہ ویب سائٹ لانچ ہو چکی ہے۔ تو آپ نے جسٹ ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوگا، آپ نے سمپلی اس پہ کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ نے اپنا جو ہے یہاں پر اپنا ای میل ڈالنا ہے، نیچے کے دونوں آپشنز میں جو ہے سیم پاس ورڈ ڈال کے، سکس ڈیجٹ پاس ورڈ ڈال کے ریکارڈ پہ کلک کرنا ہے۔ تو میری اکاؤنٹ جو ہے یہاں پہ وہ کریٹ ہو چکی ہے۔ اکاؤنٹ کریشن کے بعد آپ نے اس پہ ورک کس طرح کرنا ہے، تو اگر آپ اس مین پیج کو جو ہے تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کرتے ہیں، اسکرول ڈاؤن کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وی آئی پی ون جو ہے یہاں پر 10 USDT کا اوپن ہوتا ہے، جس کا ڈیلی انکم آپ کو 1.7 USDT ملے گا۔ اگر آپ وی پی ٹو کو اوپن کرنا چاہتے تو آپ نے $50 جہاں پہ انویسٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی انکم آپ کو $9 تک یہاں سے ملے گا۔ اگر آپ وی پی تھری کو اوپن کرنا چاہتے تو سمپلی آپ نے $100 انویسٹ کرنے ہیں، جس کا ڈیلی انکم آپ کو $19 تک ملے گا۔ وی پی فور $300 انویسٹ کریں گے تو $60 جو ہے آپ کو ڈیلی حساب سے جو ہے یہاں سے جو ہے وہ ارننگ ہوگی۔ اسی طرح اگر ہم جو ہے لاسٹ میں دیکھتے ہیں وی آئی پی نائن کو، تو $30,000 اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو $7,500 جو ہے یہاں پر آپ کو وہ ڈیلی کے حساب سے جو ہے وہ ملیں گے، جس کو آپ جو ہے آفٹر ورک کمپلیشن اس کو جو ہے آپ وڈرا کر سکتے ہیں۔ تو ابھی اس پہ آپ نے جو ہے وہ ڈپازٹ کس طرح کرنا ہے، تو ڈپازٹ کے لیے آپ نے سمپلی جو ہے اس مین پیج کو تھوڑا سا اپ کرنا ہے۔ اپ کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے جو ہے کمپلیٹ کا آپشن جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، تو آپ نے سمپلی کمپلیٹ کے آپشن پہ کلک کر لینا ہے۔ کمپلیٹ کے پہ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے وہ ڈپازٹ کا مین پیج جو ہے وہ اوپن ہو جاتا ہے، جس میں یہ آپ کو ایک ایڈریس جو ہے وہ دیتے ہیں، جس کو آپ کاپی آف پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے یہ ایڈریس کاپی ہو جاتا ہے، اور جتنا آپ اس پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں آپ سمپلی اس پہ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ تو میں نے سمپلی جو ہے پہلے سے 10 USDT اگر منیمم ڈپازٹ ہے تو میں نے سمپلی 10 USDT یہاں پہ وہ ڈپازٹ کر لیے ہیں۔ آفٹر ڈپازٹ آپ نے اس پہ ورک کس طرح کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ نے اس مین پیج کو جو ہے اوپن، آپ نے سمپلی جو ہے اس مین پیج کے جو ہے وہ آپ نے سمپلی آنا ہے۔ آنے کے بعد جو ہے آپ نے سمپلی کوانٹیفائی کے آپشن، مطلب کہ تھرڈ آپشن پہ آپ نے کلک کر لینا ہے۔ کلک ٹو اسٹارٹ کوانٹیفیکیشن آپ کو نظر آ رہے تو آپ نے سمپلی جو ہے اس پہ کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد جو ہے آپ کی کوانٹیفیکیشن تقریباً 2-3 سیکنڈس کے بعد جو ہے یہاں پہ وہ کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ آفٹر کوانٹیفیکیشن کمپلیشن آپ کی اماؤنٹ جو ہے وہ مین والٹ میں ایڈ ہو جاتی ہے، جس کو آپ وڈرا کریں گے۔ تو وڈرا کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے دوبارہ ہوم کے پیج پہ آنا ہے۔ ہوم کے پیج پہ آنے کے بعد جو ہے آپ کے سامنے وڈرا کا آپشن نظر آ رہے تو آپ نے سمپلی وڈرا کے آپشن پہ کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد جو ہے سلیکٹ وڈرا میتھڈ، تو آپ نے سمپلی اس پہ کلک کر لینا ہے۔ کلک کرنے کے بعد ایڈ والٹ کے آپشن پہ آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ ایڈ ٹو پہ کلک کریں گے تو ہم جو ہے ایڈ وڈرا میتھڈ کے جو ہے مین پیج پہ آتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ USDT TRC20 پہلے سے سلیکٹ ہے۔ آپ نے سمپلی کرنا کیا ہوتا ہے کہ کہیں سے بھی TRC20 USDT کے ایڈریس کو کاپی کر کے یہاں پہ پیسٹ کرنا ہے۔ نیچے ٹرانزیکشن پاس ورڈ کو اپنا ڈال کے جو ہے سبمٹ پہ کلک کر لینا ہے، تو آپ کی وڈرا میتھڈ جو ہے یہاں پہ وہ سبمٹ ہو جاتی ہے۔ وڈرا میتھڈ سبمٹ ہونے کے بعد سمپلی آپ نے وہی وڈرا میتھڈ کو سلیکٹ کر لینا ہے۔ سلیکٹ کرنے کے بعد جو ہے آپ نے وڈرا اماؤنٹ میں جتنی آپ کی ارننگ ہوئی ہے آپ نے سمپلی اس کو جو ہے یہاں پہ لکھنا ہے۔ تو $1.7 میری ارننگ ہوئی ہے۔ نیچے پیمنٹ پاس ورڈ میں آپ ڈال کے جو ہے کنفرم وڈرا پہ کلک کریں گے تو آپ کی وڈرا جو ہے یہاں سے لگ جاتی ہے، جو تقریباً 2-3 منٹس کے بعد جو ہے آپ کی اکاؤنٹ میں آ جاتی ہے۔ تو اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ آپ نے اس پہ اپنی ارننگ کو انکریز کس طرح کرنا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے سمپلی جو ہے مین پیج کو تھوڑا سا اسکرول ڈاؤن کرنا ہے۔ ادھر کاپی لنک آپشن نظر آ رہے تو آپ نے سمپلی اس پہ کلک کر لینا ہے، تو لنک کاپی ہو جاتا ہے۔ اگر ہم جو ہے اوپر آتے ہیں اور ٹیم کے آپشن پہ کلک کر لیتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وی آئی پی ون یا مطلب کہ اے ٹیم کا آپ کو 10% ریچارج ریبیٹ ملے گا، بی ٹیم کا آپ کو 3% ملے گا، اور سی ٹیم کو آپ کا جو ہے وہ 2% یہاں سے وہ ریچارج ریبیٹ جو ہے یہاں سے وہ ملے گا۔ تو اس ابھی آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں کہ میری بائنانس میں جو ہے 1.7 USDT کی جو ہے وہ وڈرا ریسیو ہو چکی ہے۔ آپ ڈیٹ ٹائم سب کچھ جو ہے یہاں پہ وہ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ ایک مکمل ٹرسٹڈ پلیٹ فارم ہے، اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو جوائن کر سکتے ہیں۔ تو اسی طرح کی بیسٹ پلیٹ ارننگ پلیٹ فارمز کے لیے آپ نے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا۔ اگر ویڈیو پسند آئیے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔